بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نومی ٹک چینل میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. تو ہم لائے ہیں ایک اور فری ارننگ ویب سائٹ جو کہ روڈ ہیش کے نام سے جو ہے ابھی لانچ ہو چکی ہے. ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو لنک دیا ہوگا, آپ نے سمپلی اس پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ والا مین انٹرفیس آتا ہے, آپ نے سمپلی جو ہے رجسٹر پہ کلک کر لینا ہے. رجسٹر پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے جو ہے یہ والا مین انٹرفیس آتا ہے, آپ نے سمپلی اپنا فل نیم ڈالنا ہے, جی میل ڈالنا ہے, یوزر نیم ڈالنا ہے اور نیچے کے دونوں آپشنز میں سیم پاس ورڈ ڈالنا ہے. تو میں نے سب کچھ اپنا جو ہے وہ ڈال دیا ہے. اس کے بعد میں سمپلی نیکسٹ پہ کلک کروں گا. نیکسٹ پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس آئے گا کہ یہ آپ کو کہیں گے کہ آپ جو ہے آپ کے جی میل پہ ہم نے جو ہے ایک ایس ایم ایس بھیجی ہے, اس میں آپ نے ویریفیکیشن کوڈ جو ہے یہاں پٹ کر لینا ہے. تو میں سمپلی اپنی جی میل پہ جاتا ہوں. جی میل پہ جانے کے بعد میں جو ہے او ٹی پی ڈال کے جو ہے نیکسٹ پہ کلک کروں گا. نیکسٹ پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے یہاں پر میری اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ ہو جاتی ہے. اکاؤنٹ کریشن کے بعد آپ نے اس پہ ورک کس طرح کرنا ہے, تو اس کے لیے بھی آپ نے سمپلی جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یور بیلنس میں میری جو ہے وہ ٹی آر ایکس کی اماؤنٹ جو ہے وہ انکریز ہو رہی ہے. یور ہیش میں 10 ٹی ایچ پر سیکنڈ میری ابھی جو ہے وہ میری پاور ہے, اور ڈیلی ارننگ جو ہے مجھے 0.7 ٹی آر ایکس کی جو ہے وہ ہو رہی ہے. تو یہ ایک مکمل فری ارننگ ویب سائٹ. اگر آپ نے اس میں جو ہے انویسٹمنٹ کرنا ہے تو بائی ہیش پہ کلک کر لینا ہے. ادھر آپ منیمم 1 ٹی آر ایکس جو ہے وہ ڈپازٹ کریں گے. اگر آپ جو ہے 20 ٹی آر ایکس جو ہے ادھر ڈپازٹ کرتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 1.4 ٹی آر ایکس جو ہے میری ڈیلی ارننگ ہوگی, اور ہیش پاور جو ہے وہ میری 20 ہیش ہوگی, اور ٹوٹل ریٹرن مجھے جو ہے 42 ٹی آر ایکس کا جو ہے ملے گا. تو آپ نے سمپلی اس کے بعد نیکسٹ پہ کلک کر لینا ہے. نیکسٹ پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے جو ہے ڈپازٹ ایڈریس کا جو ہے وہ مین انٹرفیس آ جائے گا. آپ نے سمپلی ادھر سے اس پیمنٹ والیٹ کو جو ہے آپ نے کاپی کرنا ہے. کاپی کرنے کے بعد جتنا آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں آپ اس پہ جو ہے سینڈ کر کے جو ہے آپ کی انویسٹمنٹ ادھر وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے. اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے, اس کے بعد اگر ہم وڈرا کے آپشن پہ جاتے ہیں تو سمپلی ہم وڈرا کے آپشن پہ کلک کریں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ منیمم وڈرا ادھر سے 2 ٹی آر ایکس ہے, جس پہ 2% جو ہے آپ کی ٹیکس لگے گی. 0.01 ٹی آر ایکس آپ کی مطلب کہ آپ کی ٹیکس میں جو ہے ادھر جائے گی. آپ نے سمپلی اس پہ جو ہے وڈرائز 2 ٹی آر ایکس کے بعد جو ہے وہ کر لینا ہے. اس کے بعد اگر ہم اس پہ جو ہے کچھ فرینڈس کو انوائٹ کریں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 10% کا جو ہے آپ کو بونس ملے گا. آپ نے سمپلی ادھر سے ریفرل لنک کو کاپی کرنا ہے. کاپی کرنے کے بعد اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. جتنا اس پہ وہ ڈپازٹ کریں گے اس کا 10% آپ کو جو ہے وہ ایز اے بونس وڈرا کے لیے جو ہے وہ ملے گا. تو یہ تھی ہماری آج کے لیے ایک فری ارننگ ویب سائٹ, جس کو آپ جوائن کر کے کافی ساری ارننگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اگر ہم ری انویسٹ پہ جاتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیلنس میں 0.01 ٹی آر ایکس ہے. منیمم ری انویسٹ آپ 1 ٹی آر ایکس کی کر سکتے ہیں, تو اس سے آپ کی ارننگ جو ہے وہ مزید انکریز ہوتی جائے گی. تو اسی طرح کی بیسٹ فری ویب سائٹس کے لیے جو ہے آپ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں. ڈسکرپشن میں جو ہے واٹس ایپ گروپ سے آپ اس کو بھی جوائن کر سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. خدا حافظ.